ہیلو جی السلام علیکم ویلکم بیک ٹو مائی نیو ولاگ. تو آج کا ولاگ کرتے ہیں شروع. اچھا یار ابھی تو رہے ہیں سفاری میں, تو ہم نے جو ہے نا اندر جانا ہے. اندر کیا سین ہے؟ اندر سین یہ ہے ان کا جو کلچر ہے نا اس کلچر کے حساب سے یہ لباس پہنا ہوتا ہے اور فائٹ وغیرہ ہوتی ہے وہ دیکھنے کے لیے. کفیل بول رہا ہے میں نے پہلے دیکھی ہے, میرا اس بار دوبارہ جو ہے نا دل کر رہا ہے دیکھنے کو. تو میں نے بولا ٹھیک ہے تمہارا دل کر رہا ہے دوبارہ دیکھنے, تو ہم نے تو سب دیکھی نہیں ہے. تو ابھی ہم ویٹ کر رہے ہیں تقریباً ایک گھنٹے تک جو ہے نا اس کا گیٹ کھولنا ہے. جیسے ہی گیٹ کھلتا ہے نا تو پھر اندر چلتے ہیں. اوکے دیکھ رہے ہیں یہ سارے لوگ ویٹ کر رہے ہیں. ہاں موجود ہی آخو. السلام علیکم, کیف حال ہے؟ کوئس تمام میاں میاں, ماشاء اللہ ماشاء اللہ. السلام علیکم. انتظار ہے آخی زیادہ سا آخر مشکل ہے. ہاں موجود ہی آخو ہے, موجود ہوں دو برفے نانا موجود ہی آخ حبیبی قلبی واللہ ہی نا موجود شاد آخی واللہ. یہ دیکھ رہے ہیں یہ بھائی صاحب لباس ہے, یہ خراب کر رہے ہیں ادھر اچھے لڑکوں کو. ایسی لڑکیاں جو ہے نا خراب کرتی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن ہم نے خراب نہیں ہونا. جتنا مرضی یہ خراب کر لے ہم نے جو ہے نا خراب نہیں ہونا. اوکے یہ دیکھیں استغفر اللہ, اللہ معاف کرے یار. لگتا ہے گیٹ کھلنے لگا یار, لگ رہا ہے ابھی پتہ نہیں ہے کھلتا ہے یا نہیں کھلتا. پیار دیکھیں بھائی صاحب پیار, واہ. اچھا یار تو ابھی جو ہے نا ہم بیٹھ گئے ہیں اور ابھی انتظار کر رہے ہیں کس ٹائم جو ہے نا یہ پرفارمنس شروع ہو اور آپ کو دکھائیں. بہت مزے کی پرفارمنس ہے بھائی صاحب. کفیل نے مجھے بتایا, اس نے بولا یار بہت مزہ آتا ہے دیکھنے کا, تو اسی لیے ¡Claro!
Thank you.
ਕੀ ਫਿਲਮ ਕਿਸ ਫਿਲਮ ਨੀਵੀਆ ਹੈ ਇਹ ਸ਼ੋਅ ਨੀਵੀਆ ਸਿਆਰਾ ਇਹ ਰਾਇਮਸ਼ੀ ਇਹ ਨਹੀਂ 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 ਨਾਮੋ اركب بسم الله اچھا یار ابھی جو ہے نا شو دیکھنے کے بعد ہم جا رہے ہیں واپس اور واپسی پہ ہو رہی ہے بارش ہلکی ہلکی بارش ہو رہی ہے اور بارش کے ساتھ ہی جو ہے نا موسم ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے اتنا مزے کا موسم ہو گیا ہے میں آپ کو کیا بتاؤں تو ابھی چلتے ہیں گاڑی ادھر کرتے ہیں اپنی ویڈیو کا اینڈ اللہ حافظ